الرحم السلام علیکم دوستو کیا ہے جی امید کرتا ہوں کہ سارے دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے آج ہم میں اور زہیر بھائی حاضر ہوئے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جس میں آپ لوگوں کو بتایا جائے گا جائے گا کہ اسلامی طریقہ کار سے شکار کیسے کیا جاتا ہے اور اس کے متعلق احکامات کیا ہیں جس کے لیے ہم نے مدعو کیا جناب مولانا ناصر عباس نقشبندی صاحب کو جو کہ قرآن اور حدیث کا وسیع علم رکھتے ہیں تو ان سے پوچھیں گے سوالات جن اور ان کے جو پوچھیں گے ان سے کہ کیا جو ہے اسلامی نقطہ نظر سے جواب دیتے ہیں جی مولانا صاحب السلام علیکم آل وآلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک آپ سنائیں جی ٹھیک ٹھاک بہت بہت شکریہ جناب ہمارے لیے تھوڑا ٹائم نکالنے کا بالکل آپ آئے ہیں ہمارے لیے ٹائم نکالا ہے تو اس کے لیے ہم آپ کے بہت مشکور ہیں جی ظہیر بھائی چلتے ہیں سوالوں کی طرف بالکل جی بالکل کریں شروع کریں سر جی ہمارا جو ہمارا جو پہلا کوشچن ہے سب دوستوں کا سب جو ہمارے انٹر ہیں ان کا ہے کہ حلال اور حرام پرندوں میں فرق کیسے کریں ٹھیک ہے تو آپ اس کے بارے میں قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ بتائیں مجھے قرآن پاک کے اندر بھی اور حدیث پاک کے اندر بھی یہ چیز واضح کی گئی ہے کہ جو پرندے چیر پھاڑ کر کھانے والے ہیں یعنی وہ جانور جو اپنے دانتوں سے کاٹتے ہیں اور یا دوسرے وہ پرندے جو اپنے پنجوں میں کسی چیز کو دبا کر اس کو لا کرتے ہیں اور چیر پاڑ کر کھانے والے ان کا شکار حرام ہے اور وہ جانور اور پرندے اس طرح کے حرام ہیں جی ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ یہ تو پھر ہمارے شکاری پتہ ہی ہوگا جو فیلڈ میں ہوتے ہیں ان کو پتا ہے کہ کون سا پرندہ جو ہے وہ پاؤں سے پکڑ کر کھاتا ہے یا چیر پھاڑ کر کھاتا ہے کون سا ڈرگ جو ہے نا وہ دانا چکتا ہے یا جس طرح لیکن کئی ہمارے دوست سوال کرتے رہتے ہیں نا جی تو اس کے بارے میں بتائیں گے جی ٹھیک ہے بلکہ بتا دیا ماشاء اللہ تو دوسرا ہمارا سوال ہے کہ شکار دوسرا ہمارا سوال ہے کہ شکار کی مقدار کیا ہونی چاہیے جیسے کئی دوست کہتے ہیں کہ شکار پہ آپ جاتے ہیں تو پانچ دس یا ایسے کچھ ریٹ نہیں. اس میں کوئی اسلامی نقطہ نظر ہے یا نہیں اسلامی نقطہ نظر میں تو اس کی کچھ بھی نہیں ہاں یہ چیز ہے بعض کے قریب ہے کہ جب تک آپ مجبور نہ ہو جائیں اس وقت تک شکار نہ کریں یہ صفیہ کے نزدیک ہے شریعت کے اندر کوئی منع نہیں کیا گیا کہ آپ کی مقدار اتنی ہونی چاہیے یا آپ اتنا شکار کریں صوفیا لوگ کہتے ہیں کہ آپ جتنی ضرورت ہے اتنا شکار کریں زیادہ جو ہے مطلب ضرورت کے مطابق کریں ہاں ضرورت کے مطابق ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ زبردست ہو گئے اور ہمارے پاس جو تیسرا سوال ہے وہ ہے جی ہمارے پاس جو تیسرا سوال ہے وہ ہے جی کتے کا شکار کو اٹھا کر لانا کیسا ہے جیسے ہم رگابی ویرہ کھیلتے ہیں نا تو آپ کو بتا ہے کتے رکھے ہوتے ہیں وہ اٹھا کے لاتے ہیں تو کئی دوست کہتے ہیں کہ وہ حرام ہو جاتا ہے وہ نہیں نہیں جو کتے اس چیز پر صدارے ہوتے ہیں جو جنور سپیشل سکار کے لیے تیار کیے ہوتے ہیں وہ کھاتے نہیں ہیں اس میں سے وہ جو جانور پکڑتے ہیں اس کو کھاتے نہیں ہیں وہ آپ کے پاس صحیح سلامت لے کر آتے ہیں تو آپ جب جانور چھوڑتے ہیں تو ان پر آپ تقبیر بھی آپ پڑیں اور جب جو, جو, جو ہی وہ جانور اس شکار کو پکڑیں تو آپ تگ دو کریں اور کوشش کریں کہ جا کر اس کو دوبارہ ذبح کریں اس کو ذبح کریں وہ آپ کے لیے حلال ہے اگر آپ کے پہنچنے سے کوشش کرنے کے باوجود آپ سے پہلے وہ جانور ہلاک ہو چکا ہے تو है. پھر بھی وہ آپ کے لیے حلال ہے اور ایک اور غریب ہمارے جو دوست ہیں وہ سوال عام کرتے ہیں کہ جیسے بریڈنگ کے دن ہے افزائش کے دنوں میں جیسے یہ جوڑے بن جاتے ہیں وہ اسلامی نظریہ سے کیا ہے اس کے متعلق کے شکار آہ. یہ تو سب کو پتہ ہے ڈرس کے شکار نہیں کرنا چاہیے لیکن کوئی اسلامی اس میں کچھ آپ اس حوالے سے میں بتا دیں ہاں بالکل اسلام کے اندر اس چیز کی ممانعت ہے کہ آپ افزائش کے دنوں میں شکار نہ کریں کیونکہ ان کے جوڑوں کے دن ہوتے ہیں ان سے آگے جو ہے نخ... ان کی نسل بڑھتی ہے بالکل جی بلکل تو بلکل. اس لیے आ, ان کے کے لیے اپ کو تو بھی ملے گا نا جب آپ ان کی ماں میرے پرسٹ کو ڈیلیور کر رہے کریں دنوں میرے خیال میں تو اکرام بھائی جب یہ بریڈنگ کے دن ہوتے ہیں تو ان کا گوشت کھانے والا بھی نہیں ہوتا نہیں ہوتا کچا سا ہو جاتا ہے اچھا اور ان کے ایگز ہوتے ہیں ان کے اندر بالکل بالکل مچھلی کا بھی ایسا ہی ہے سیم سیم بالکل اچھا یہ تو ہو گیا ماشاءاللہ اور پانچواں جو ہمارے پاس پانچواں جو ہمارے پاس سوال ہے وہ ایئر گن سے شکار کیا ہوا پرندہ اگر چھری چلانے سے پہلے ہی مر جائے تو کیا وہ حلال ہوگا اگر تقدیر پہلے سے پڑی ہو تو ہاں بالکل اگر آپ فائر کرنے سے پہلے تقدیر پڑھتے ہیں اور آپ پھر کوشش کرتے ہیں یہ نہیں کہ آپ کوشش ہی نہ کریں فائر کریں اور آپ بیٹھے رہیں آرام سے اور وہ مار جائے تو وہ تمہارے لیے آرام ہے اگر آپ نے کوشش کی ہے کوشش کے باوجود وہ پرندہ گم ہو گیا تلاش کرنے میں تھوڑی تاخیر ہو گئی ہے اور جب آپ نے تلاش کیا تو وہ مار چکا تھا، وہ آپ لیے آپ کے لیے حل حال ہے تو بلدی. لیکن آپ کوشش کریں کہ دوبارہ اس کو جا کر ذبح کریں اور تیز دار آلے والی چیز کی کسی سے اس کو ذبح کریں ماشاء اللہ اور غریب صاحب ایک اور چیزیں کہتے ہیں کہ جیسے آپ نے جیسے پہلے دور میں ہوتا تھا کہ تیر کے ساتھ وہ کرتے تھے شکار ہو گیا تو شکار کر آپ کا دو دن بعد آپ کو ملتا ہے شرط یہ کہ پانی میں ڈوبا ہوا نہ ہو میں نے یہ کسی جگہ پڑا پانی میں ڈوبا ہوا نہ ہو تو وہ آپ کے لیے حلال ہے چاہے وہ دو دن بعد آپ کے لیے ہاں وہ اس لیے وہ بھی بامر مجبوری آپ استعمال کر سکتے ہیں ویسے اس کو استعمال نہ کریں کیونکہ ان کی جو ہے نا ویسے تین دن مقدار ہوتی ہے اس کے بعد یہ ویسے جو ہے وہ بھول جاتے ہیں کھانے کے قابل نہیں رہتے تو اس لیے ویسے بہتر ہے کہ ایسے جانور سے بچا جائے اور ایسے پرانے گوشت اس حوالے سے اکرام بھائی مجھے ایک اور چیز یاد آتی ہے جیسے آپ ٹھنڈے علاقے ہیں ہمارے جی جی انٹارکٹیکا آپ دیکھ لیں اس میں اگر دیکھیں اگر کوئی شکار آپ کریں گے تو دس سال بعد بھی ویسے کا ویسے ہی آپ کو ملے گا برف کے علاقے میں جو ہے بالکل ٹھیک ہے جو ایک اور سوال ہے کہ کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ شکاری کی آخرت نہیں ہوتی ہے اور اس کے مطلق اسلامی نظریہ جی اسلام کے اندر بالکل ایسی کوئی چیز نہیں ہے یہ ایک منگڑت ہے اور لوگوں کی بنا یہ بات ہے کہ شکاری کی آخرت صحیح نہیں ہوتی یا اسے کلمہ نصیب نہیں ہوتا یا اس کے آخری اثرات بہت بری ہوتے ہیں اس طرح کی اسلام کے اندر کوئی ایسی بات نہیں ہے یہ بس کسی کو جی بالکل من گھڑت ہے کہ ہم شکار پہ جب جاتے ہیں تو کئی لوگ کہتے ہیں آپ ظلم جی جی کر رہے ہیں یہ ہے جی وہ ہے جی, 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 جی ہم لوگ تو پھر ان کو بتاتے ہیں لیکن آپ ذرا بہتر طریقے سے کرام بھائی, بھائی, اور اکرام بھائی آپ دونوں کے لیے بھی یہ میرا پیغام ہے جی اور پوری دنیا میں جتنے شکاری ہیں ان کے لیے یہ پیغام ہے جی اگر آپ کو شکار کرتے ہیں یہ تو حدیث پاک کے اندر آتا کہ اگر آپ نے ایک چڑیا کا بھی شکار کیا ہے لیکن آپ نے اسے کھایا نہیں ہے تو ہے قیامت کے دن اس کا بھی بی بی آپ کو تو اس طرح جو آپ نے شکار کیا ہے اس کو ضرور استعمال کریں یہ نہیں کہ آپ اتنا زیادہ شکار کر لیں آپ کے پاس زیادہ پرندے ہو جائیں اور آپ کھائیں نہ ان کو ضائع کر دیں تو اس کے بارے میں سختی ہے ایسا شکار زیادہ نہ کریں یہ بھی بڑا اچھا ایک نقطہ پرندے بھی نہیں کافی ایریا ایسے ہیں جہاں پہ ہمارے دوست بتاتے ہیں کہ ہمیں بالکل پرندے نظر ہی نہیں آتے لیکن وہ کہتے ہیں کہ پانچ سے دس دس سال زیادہ درد بتاتے ہیں دس سال دس سال پہلے دیکھے ادھر بہت اچھے پرندے سب کچھ ملتا تھا لیکن صرف اصل میں وجہ یہی ہے یہی وجہ رام ایک اور بھی ہمارے دوستوں کا سوال ہے کہ شکار کی اسلامی تاریخ کیا ہے اس کے بارے میں آپ جی اسلامی تاریخ اس کی یہی ہے کہ یہ عبد الصلی اللہ علیہ وسلم سے بھی صحابت ہے صحابہ کرام سے بھی ہے بالخصوص دو صحابہ کا میں نام لینا چاہوں گا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ آپ سے بھی صحابت ہے کہ آپ نے بھی شکار کیا ہے اور حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ نے آپ نے بھی شکار کیا بلکہ آپ کا اسلام لانے کا موجود بھی یہ واقعہ بنا تھا کہ آپ اسلام جو ہے شکار پہ گئے ہوئے تھے اور جب شکار سے واپس آئے تو پتہ چلا کہ ابو جال نے یا ان لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف باتیں کی ہیں تو ابو سفیان حاضر ہوئے اور آ کر انہوں نے پھر اسلام قبول کیا اور کلمہ پڑھا کہ مجھلو مجھلو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی لوگوں نے ایسے پرندے اور جانور لائے کہ یا رسول اللہ ہم یہ شکار کر کے لائے اگر اس کی کوئی ممانعت ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ضرور منع فرماتے جو بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حرم کی حدود کے اندر آپ شکار نہ کریں اس کے لئے حوائر آپ شکار کر سکتے ہیں ماشا اللہ اور ایک اور سوال بھی ہے کہ ہمارے دوست کہتے ہیں کچھ پرندے ہوتے ہیں مکروح تحریمی ہوتے ہیں جیسے پانی پہ کچھ یہ بگلا وغیرہ ہو گیا ایسے کچھ کرتے ہیں کہتے ہیں کہ آپ اگر چاہیں تو کھا سکتے ہیں چاہیں تو نہ کھائیں آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں نہیں وہ جو مکرو ہے ہوتا ہے نا وہ تو بالکل آپ کھا ہی نہیں سکتے ٹھیک ہے اس وقت آپ کھا سکتے ہیں جب آپ بھوک سے مار رہے ہوں کہیں ایسی جگہ پر اللہ پاک نے قرآن پاک کے یہ چھٹے پارے کے اندر صورت المائدہ کے پہلے رقوع کے اندر اللہ پاک نے فرمایا کہ جب تم مرنے لگو اس وقت تم خنزیر کا گوشت بھی کھا سکتے ہو جان بچانے کے لیے تو ویسے آپ جو پرندے مکرو ہیں یہ اس طرح کہ ان کو کھانے سے گریز کریں کیونکہ یہ انسان کے جو روح ہے اور انسان کا نفس ہے اور انسان کو اندر سے یہ کھوکھلا کر دیتے ہیں اور انسان کی اس سے ختم ہوتی ہے یعنی کہ اس کی روح کی تعارت ختم ہو جاتی ہے تو ایسی چیزوں سے بچا جائے تو بہتر ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی کرام بھی کافی دوست کہتے ہیں کہ مکروہ تحریمی آپ کو تو پتہ ہے کہ ہمارے جو مشکاری بھائی ہیں میری دو ممنون کے ساتھ ان کے ساتھ بلکل جی ان کے ساتھ ہماری یہی بحث ہو دیا کہ یہ آپ نہ کھائیں لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ کرتے ہیں شکار بیدرہ شکار جی جی اس طرح کے پرندوں کا آپ شکار نہیں کر سکتے یہ تو کاری نے بڑی اچھی ہمیں اچھے طریقے سے سمجھا دیا ہے کہ بلکل جی وہ تو اس صورت میں ہے کہ جب آپ بالکل ڈیڈ ہو رہے ہیں یعنی کوئی چیز آپ کو کھانے کو ملتی نہیں ہے اور آپ کی جان جانے کا خطرہ ہے اس وقت تو آپ مردار کا گوشت بھی کھا سکتے ہیں ٹھیک ہو گیا ویسے مرنا نہیں مرنا یہ من گڑھ دے ایسے ہی شکاریوں نے بس وہ تو اگر آپ قرآن پاک آپ پڑھیں تو اللہ تعالیٰ نے اشار فرمایا یا یا اللہ زینا من قلو من طیبات مار زکنا کم حلال ان اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کھاؤ اور پیو وہ چیزیں جو تمہارے لئے حلال کیے گئی ہیں وہ تمہارے لئے بہترین رزق ہے تو اس لئے حلال جو ہے وہ اچھا سر جی ایک اور بھی آیا ایک کوشچن آیا ہے کہ کئی دوست ہمارے کبر ہنڈ کرتے ہیں یہ پیچھے بھی بول رہے ہیں ان, کا ان کی آواز سنیے تو میرے میں یہ سوال آیا کبر کھانا یہ بالکل کھانے کے لیے نہیں کرتے لیکن ویسے ان کو ہنڈ کرتے رہتے ہیں نہیں کو اس کو مارنے کا کوئی حکم نہیں آیا کہ آپ ان کو بلا وجہ ماریں جو چیزیں نقصان پہنچانے والی ہیں جس طرح سانپ ہیں بچھو ہے اس طرح کی چیزیں ہیں ان کو آپ مار سکتے ہیں تو باقی یہ بھی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دیش پاک بھی ہے صحیح مسلم کے اندر آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موزی جانوروں کو مارو تو اس سے پہلے کہ وہ تمہیں نقصان پہنچا دیں یعنی بچھو آپ کے سامنے آ گیا سانپ آ آپ اس کو ماریں اور اسی طرح جو بلیاں ہوتی ہیں ویسے تو ان کو نہیں مارنا چاہیے لیکن وہ بلی جو نقصان پہنچانے والی مثلا آپ کے مرگے وغیرہ اٹھاتی ہے آپ کے گارگر کو نقصان اٹھاتی ہے آپ اس کو مار سکتے ہیں یعنی کہ جو آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں وہ جانوروں اور پرندوں کو آپ مار سکتے ہیں اس طرح بلا وجہ یا اس کو یا نہیں مار سکتے اس کو آپ نہیں مار سکتے کافی جگہ کافی دوست مینشن بھی کرتے ہیں اس چیز کو کہ چیل آپ مار سکتے ہیں کیونکہ یہ جو ہے نا اسی دائرے میں آتی ہے بچھو اور چیل یہ آپ کیا کہتے ہیں چیل کے بارے میں بھی اگر آپ کو کوئی اس کی وجہ سے نقصان پہنچتا ہے یا آپ اس کو ایڈ کر سکتے ہیں ویسے نہیں ماشاءاللہ یہ تو بہت اچھا ہو گیا کیونکہ اس کے کئی فوائد بھی ہوتے ہیں جب کوئی ہمارا جانوار مر جاتا ہے تو وہ اگر اسی طرح پڑا رہے تو وہ پھول جاتا ہے بدبو پھیلتی ہے اس سے جرسیم پھیلتے ہیں بیماریاں پھیلتی ہیں تو یہ چیلیں بغیرہ اس کو ایسی مردار کو کھا جاتی ہیں جن سے ہمارا ہی فائدہ ہوتا ہے آنے والے وقت میں ان کو ہمیں بلا وجہ ایٹ نہیں کرنا چاہیے ایک اور چیز ہے کہ اگر میں نے دیکھا چینل ایک پہ ایک دو سو آرہا ہے وہ ایر گن سے نا فش کو یعنی ٹارگٹ کرتا ہے اور اس کو ہیٹ کرتا ہے تو کیا جب وہ ہیٹ کرتا ہے تو چھرا مار کے اس کو زیری بات ہیٹ کرتا ہے تو پکڑ لے اس سے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے رہا حلال کا کوئی شروع نہیں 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 بلکل وہ حلال ہے وہ حلال ہے لیکن یہ ہے کہ اس طریقے سے شکار نہ کیا جائے کہ جانوار کو زیادہ تکلیف ہو کیونکہ حضور <باخر> صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پاک بھی ہے کہ جب آپ جانور کو ذبح بھی کرتے ہیں تو چھری کو اچھی طرح تیز کیا کرو ملتا. تاکہ <باخر> حلال ہونے والے کو تکلیف نہ ہو <باخر> تو ملتا. آپ جتنے اچھے طریقے سے شکار کریں فی فور اس کو ذبح کریں اور اچھے طریقے سے ان کو ہلال کریں تاکہ ان کو تکلیف نہ پہنچے تو زیادہ بہتر ہے اور تکبیر کے حوالے سے کیا ہے تقبیر کے حوالے سے کیا ہے کیا تقبیر ہمیں پڑھنی چاہیے جیسے ہم پرندے کسی کو ویٹ کرتے ہیں جی تو جی یہ ہمارے جی ہاتھ میں جی آپ جی کو بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنی چاہیے اس کو اگر ایک بار آپ پڑھ دیتے ہیں تو تب بھی آپ کے لیے حلال ہو جاتا ہے لیکن مسنون ہے کہ آپ تین مرتبہ اس کو پڑھیں بسم اللہ اللہ اکبر بسم اللہ اللہ اکبر بسم اللہ ایک کسی جگہ پہ میں دیکھ رہا تھا کہ کہتے ہیں کہ آپ جب تکلیف بڑھ کے ہیٹ کرتے ہیں کسی بھی پرندے کو یا کسی اگر وہ بھاگ جائے تو کوئی اسلامی نقطہ نظر سے کوئی مسئلہ تو نہیں ہے نہیں نہیں اس کے اندر شرعی کوئی مسئلہ ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ اللہ زبردست ہو گیا ماشاءاللہ اللہ جی بہت اچھا سارے ہمارے سوال جو بھی تھے وہ آپ نے بڑے اچھے طریقے سے ان کے جواب دیے ہیں تو جتنے بھی دیکھنے والے ہیں جی سب کو انشاءاللہ اس سے فائدہ ہو گیا یہ کافی دوستوں کی ریکویسٹ تھی کہ کسی پڑھے لکھے آدمی سے یہ چیزیں ہمیں جو ہے نا وہ ان سے پوچھ کے بتائیں تو یہ ہمارا مقصد یہی تھا ویڈیو بنانے کے لیے کہ کافی دوست یہ کہتے ہیں کہ یہ جو سوال ہیں ان کا میں حل بتائیں تو آج اکرام بھائی اور میں نے یہی سوچا ہے کہ کاری صاحب کو انوائٹ کریں تو تھینک یو صاحب بہت بہت شکریہ نے ہمارے لیے ٹائم نکالا بہت بہت شکریہ کوئی بات نہیں بہت شکریہ کیسی لگی ہماری آج کی ویڈیو امید کرتا ہوں کہ سب دوستوں کو اچھی لگی ہوگی کیونکہ کافی ساری اسلامی معلومات اس میں ہم نے آپ تک پہنچائی ہیں ایک اسلامی طریقے سے تو اگر ویڈیو ہماری پسند آئے اور آپ کو کچھ اس میں سیکھنے کو ملے تو لازمی ہمیں بتائیے گا ہمارے اس ویڈیو پر کمنٹس کیجئے گا تاکہ ہمیں اور ویڈیو ایسی مزید بنانے کی جو ہے نا تو آپ کے لیے کوشش کرنی پڑے تو ہمارے چینل کا نام ہے جی ہنٹرز اینڈ ایکسپلورر اس کو سبسکرائب کریں بالکل شیئر بلکل. کریں لائک کریں کیوں صحیح بھائی بالکل جی تھینک یو جی سب دوستوں نے آج ہماری ویڈیو دیکھی اس کے لیے سب کا <coughs> میں شکر گزار ہوں کوئی بھی موضوع ہو تو دیکھیں نا شکاری بھائی ہیں سارے کوئی okay. بھی موضوع ہو آپ ہمارے ساتھ ڈسکس کریں تو ہم کاری صاحب کو مدعو کریں گے جتنے بھی ہمارے جو پڑھے لکھے طبقات ہیں ان سے ہم بات چیت کریں گے اس کا کافی دوست وہ پوچھتے نہیں ہیں بالکل لیکن کافی ایسے پرندے ہیں ان کو ہٹ کرتے رہتے ہیں جب وہ ہٹ کر لیتے ہیں تو بعد میں کہتے ہیں فیس بک پہ لگاتے ہیں یہ حلال ہے کہ حرام ہے ابھی تو کچھ اور میرے منہ میں آ رہی ہے کچھ بات بھی میں کرنا نہیں چاہتا اس وقت تو پہلے آپ اس کے بارے میں معلومات صحیح طریقے سے پھر ایک کو اور کچھ پیارا تو اس لیے بہت بہت شکریہ سب دوستوں کا